لیڈی ڈیانا اور کیٹ کے لباس میں مماثلت توجہ کا مرکز بن گئی۔ شاہی جوڑے کی پاکستان آمد جہاں ہر طرف توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے، وہیں برطانوی شہزادی کیٹ کے لباس کا لیڈی ڈیانا کی جانب سے پاکستان آمد کے موقع پر پہنے گئے لباس سے موازنہ کیا جانے لگا ہے۔ آنجہانی برطانوی شہزادی لیڈی ڈیانا نے جب پاکستان کا دورہ کیا تھا تو انہوں نے اسکائی بلیو رنگ کے کپڑے زیب تن کیے ہوئے تھے، جبکہ گزشتہ روز پاکستان آنے والی برطانوی شہزادی کیٹ مڈلٹن نے بھی اپنی ساس سے مماثلت رکھتے ہوئے کپڑے زیب تن کیے ہوئے تھے۔ شہزادیوں کے ایک جیسے کپڑے سوشل میڈیا پر توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ برطانوی شاہی جوڑے کی پاکستان آمد جہاں ہر طرف توجہ کا مرکز ہے، وہیں برطانوی شہزادی کیٹ کے لباس کا لیڈی ڈیانا کی جانب سے پاکستان آمد کے موقع بنی ہوئی ہے وہیں برطانوی شہزادی کیٹ کے لباس کا لیڈی ڈیانا کی جانب سے پاکستان آمد کے موقع پر پہنے گئے لباس سے موازنہ کیا جانے لگا ہے۔ آنجہانی برطانوی شہزادی لیڈی ڈیانا نے جب پاکستان کا دورہ کیا تھا تو انہوں نے اسکائی بلیو رنگ کے کپڑے زیب تن کیے ہوئے تھے، جبکہ گزشتہ روز پاکستان آنے والی برطانوی شہزادی کیٹ مڈلٹن نے بھی اپنی ساس سے مماثلت رکھتے ہوئے کپڑے زیب تن کیے ہوئے تھے۔ شہزادیوں کے ایک جیسے کپڑے سوشل میڈیا پر توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ برطانوی شاہی جوڑے کی پاکستان آمد جہاں ہر طرف توجہ کا مرکز ہے، وہیں برطانوی شہزادی کیٹ کے لباس کا لیڈی ڈیانا کی جانب سے پاکستان آمد کے موقع بنی ہوئی ہے وہیں برطانوی شہزادی کیٹ کے لباس کا لیڈی ڈیانا کی جانب سے پاکستان آمد کے موقع پر پہنے گئے لباس سے موازنہ کیا جانے لگا ہے۔ آنجہانی برطانوی شہزادی لیڈی ڈیانا نے جب پاکستان کا دورہ کیا تھا تو انہوں نے اسکائی بلیو رنگ کے کپڑے زیب تن کیے ہوئے تھے، جبکہ گزشتہ روز پاکستان آنے والی برطانوی شہزادی کیٹ مڈلٹن نے بھی اپنی ساس سے مماثلت رکھتے ہوئے کپڑے زیب تن کیے ہوئے تھے۔ شہزادیوں کے ایک جیسے کپڑے سوشل میڈیا پر توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ برطانوی شاہی جوڑے کی پاکستان آمد جہاں ہر طرف توجہ کا مرکز ہے، وہیں برطانوی شہزادی کیٹ کے لباس کا لیڈی ڈیانا کی جانب سے پاکستان آمد کے موقع بنی ہوئی ہے آنجہانی برطانوی شہزادی لیڈی ڈیانا نے جب پاکستان کا دورہ کیا تھا تو انہوں نے اسکائی بلیو رنگ کے کپڑے زیب تن کیے ہوئے تھے، جبکہ گزشتہ روز پاکستان آنے والی برطانوی شہزادی کیٹ مڈلٹن نے بھی اپنی ساس سے مماثلت رکھتے ہوئے کپڑے زیب تن کیے ہوئے تھے۔ شہزادیوں کے ایک جیسے کپڑے سوشل میڈیا پر توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ برطانوی شاہی جوڑے کی پاکستان آمد جہاں ہر طرف توجہ کا مرکز ہے، وہیں برطانوی شہزادی کیٹ کے لباس کا لیڈی ڈیانا کی جانب سے پاکستان آمد کے موقع بنی ہوئی ہے آنجہانی برطانوی شہزادی لیڈی ڈیانا نے جب پاکستان کا دورہ کیا تھا تو انہوں نے اسکائی بلیو رنگ کے کپڑے زیب تن کیے ہوئے تھے، جبکہ گزشتہ روز پاکستان آنے والی برطانوی شہزادی کیٹ مڈلٹن نے بھی اپنی ساس سے مماثلت رکھتے ہوئے کپڑے زیب تن کیے ہوئے تھے۔ شہزادیوں کے ایک جیسے کپڑے سوشل میڈیا پر توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ برطانوی شاہی جوڑے کی پاکستان آمد جہاں ہر طرف توجہ کا مرکز ہے، وہیں برطانوی شہزادی کیٹ کے لباس کا لیڈی ڈیانا کی جانب سے پاکستان آمد کے موقع بنی ہوئی ہے آنجہانی برطانوی شہزادی لیڈی ڈیانا نے جب پاکستان کا دورہ کیا تھا تو انہوں نے اسکائی بلیو رنگ کے کپڑے زیب تن کیے ہوئے تھے، جبکہ گزشتہ روز پاکستان آنے والی برطانوی شہزادی کیٹ مڈلٹن نے بھی اپنی ساس سے مماثلت رکھتے ہوئے کپڑے زیب تن کیے ہوئے تھے۔ شہزادیوں کے ایک جیسے کپڑے سوشل میڈیا پر توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ برطانوی شاہی جوڑے کی پاکستان آمد جہاں ہر طرف توجہ کا مرکز ہے، وہیں برطانوی شہزادی کیٹ کے لباس کا لیڈی ڈیانا کی جانب سے پاکستان آمد کے موقع پر پہنے گئے لباس سے موازنہ کیا جا رہا ہے۔